थोड़ा अरसा हुआ, मैंने एक दफा पहले भी ये डिस्कस किया था कि गुलबहार में एक जगह है जहाँ पर वो कीमे के कबाब वगैरह बनाते हैं। तो ऐसा हुआ कि करीब की किसी शॉप पर मैं कुछ खरीद रही थी, तो वो कबाब वाले से एक बाहर का शख्स आया और वो कबाब वाले से पूछ रहा था कि तुम्हारी जो घर में जो बीमार थी, अब ये नहीं पूछ रहा कि नाम नहीं ले रहा ना, कोई घर का ही बंदा होगा, तो उससे पूछ रहे तुम्हारे घर में जो बीमार थी उसकी तबीयत कैसी है, एक हफ्ता हो गया फोत हो गई। तो कहता है अब मैं बोल सकता हूँ, मेरी बहन इतना अरसा बीमार है। कहता अल्लाह के बंदे, मैं तुझे कहता रहा कि इस्लामाबाद में ले जा उसको, और कितना अच्छा उसका इलाज हो जाता, और तुम लोगों ने उसको घर में ही एड़ियां रगड़ा रगड़ा के मार दिया। तो वो बंदा आगे से क्या कह रहा है, वो बंदा कह रहा है कि तुम्हें नहीं पता कि हम मुसलमान हैं, हमारी इस्लामाबाद में तुम जिस डॉक्टर के पास मुझे भेज रहे थे वो तो मर्द डॉक्टर था, तो तुम कैसे मुझे ये कह सकते हो कि मैं मर्द डॉक्टर के पास लेकर जाऊं। तो वो बंदा आगे से कह रहा था कि तुम लोगों की अकल पर मुझे रोने को दिल करता है कि तुमने सिर्फ अपनी बहन को इसलिए एड़ियां रगड़ा रगड़ा के मरवा दिया कि इस्लामाबाद में एक मर्द डॉक्टर है जी, इनके पास जा रहे ख्वाबों की तरह। अच्छा, फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुंह खोल रही हैं और उनको दवाई पिला रही हैं। तो आप देखिए, मर्द औरतों का भी इलाज कर सकते हैं, औरतें मर्दों का भी इलाज कर सकती है, कहां पर, जहां जिंदगी बचाना मकसूद हो। कि कितना अच्छा आज हमें मिला कि हम खवातीन से पढ़ भी सकते हैं, क्योंकि अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है, मेरी जहां जहां तीन मेरे साथ अटैच होती हैं मुख्तलिफ मुल्कों से भी, तो वो साथ ही मुझे बताती हैं कि हमारे जो घर के मर्द है ना, वो भी आपके लेक्चर्स बड़े शौक से सुनते हैं, स्पेशली रमजान में। बहुत मजा आता था मुझे जब पता चलता था कि एक घर से सुसर भी बैठे हैं, क्योंकि इस दफा हमारा दौरा कुरान शाम में हुआ ना, तो माशाल्लाह सुसर भी उनके थे, किसी के हस्बैंड बैठे हुए, किसी के बच्चे बैठे हुए, दीन से मोहब्बत। तो वो एक खातून ने मुझे बताया कि किसी ने डांटा कि तुम मर्दों के पास क्यों नहीं जाते, नेट को टच करो तो इतने मर्दों के भी लेक्चर है, इस औरत का ही क्यों सुनते हो, किसने कहा कि औरत सुनाए। तो यहाँ पर आप देखें कि एक औरत सब कुछ कर सकती है। जब एक औरत हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु को ख्वाबों की ताबीर बता सकती है, तो एक औरत कुरान नहीं पढ़ा सकती। चलो जी जी बिल्कुल नहीं नहीं, आवाज का कोई पर्दा नहीं, अगर होता तो सबसे पहले सहाबियात को मना किया जाए। मैंने अभी आपको बताया कि जहां पर उस इलाज के लिए खवातीन मौजूद हो तो मर्दों के पास मत जाइए, फिर आप औरतों ही के पास जाए। लेकिन जहां पर आपको लगता है कि अब इसका कोई और इलाज मर्दों के अलावा कोई नहीं कर सकता, तो जान बचाने के लिए आप जा सकते हैं। और ये तमाम चीजें आज हमें बिनते उमैस रजी अल्लाह अन्हा से पता चली। ऐसा हुआ था कि गजवा खैबर मुहर्रम 7 हिजरी के चंद दिन बाद का जिक्र है कि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु जो थे, उनकी बेटी हजरत हफ्सा जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी थी, उनके घर तशरीफ लेकर गए। हम इन डिटेल भी पढ़ेंगे, समरी में भी बता देती हूँ कि हजरत अस्मा बिनते उमैस जो थी, ये गजवा खैबर के बाद हजरत जाफर के साथ मदीना मुनव्वरा आई थी, और ये उन्हीं दिनों में ये आई थी। तो हजरत हफ्सा के घर में काफी आना जाना था। अब उनके घर में ये बातें कर रही थी हजरत हफ्सा से। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने पूछा बीबी कौन है, उस वक्त नहीं पता होगा उन्हें। हजरत हफ्सा रजी अल्लाह अन्हा ने जवाब दिया ये अस्मा बिनते उमैस है, जोजा जाफर रजी अल्लाह अन्हु बिन अबी तालिब। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया अच्छा वो हबशा वाली, या वो जहश वाली जिसने अंदर की तरफ हिजरत की थी, क्योंकि हबशा भी तो इनको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा था। हजरत अस्मा ने फरमाया हाँ वही। हजरत उमर फारूक ने जरा खुश तबी में जरा मजाक के तौर पर कहा कि हम तो तुम लोगों से बड़े अच्छे हैं, हम तो इतना अरसा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे और हमने ये काम किए और सब कुछ किया। इस तरह से हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने थोड़ी सी इनके साथ जरा मजाक किया। अभी तो जनाब ये गुफ्तगू हो रही थी, हजरत अस्मा रजी अल्लाह अन्हा जो थी वो तो एकदम भड़क उठी। उन्होंने कहा कैसे तुम लोग अपने आप को कैसे कह सकते हो कि तुम लोग आला मकाम पर हो, आला मकाम पर हम लोग हैं। तुम तो लम्हा ब लम्हा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे, कदम ब कदम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे और सीखते रहे। हमसे पूछो कि हमने गरीबुल वतनी में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों को, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इक्तदार को, कुरान पाक को और बाकी चीजों को किस तरह संभाल के रखा। तुम लोग अपने आप को कैसे बड़ा कह सकते हो। ज्यादा हमारे ऊपर था कि हमने किस तरह हबशा में सब कुछ संभाल के रखा। यानी हम मुसलमान भी है, क्रिश्चियन भी हो सकते थे, ये लोग इतनी बड़ी कम्युनिटी थी, सब कुछ हो सकता था। उन्होंने कहा हम संभाल के रखेंगे। हजरत अस्मा रजी अल्लाह अन्हा ने कहा
کہ میں تو اس وقت تک کھانا پینا نہیں کھاؤں گی جب تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں پوچھیں گے کہ جنہوں نے مدینہ ہجرت کی یہ اہمیت زیادہ ہے کہ ہماری اہمیت زیادہ ہے۔ اتنی دیر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت اسماء نے پوچھا اور ساری جو ڈیٹیل تھی وہ ان کو بتایا کہ ایسے ایسے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ تم سے زیادہ میرے مستحق نہیں ہیں، عمر اور ان کے ساتھیوں کی صرف ایک ہجرت ہے اور تم اہل کشتی کی 2 ہجریں۔ اہل کشتی کا یہ کہ مدینہ تو بغیر کشتی کے آئے تھے یہ لوگ، اور حبشہ یہ لوگ کشتیوں پر گئے تھے، کیونکہ انہوں نے سیرت پڑھی ہے، میں نے ان کو سارا نقشہ بھی دکھایا تھا، بیچ میں سمندر پڑتا ہے، یعنی ایک مکہ سے حبشہ کی طرف اور دوسری حبشہ سے مدینہ کی طرف۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہی یہ بات سنی، حضرت اسماء رضی اللہ عنہا کو اتنی مسرت ہوئی، خوشی خوشی ان کی زبان پر بے اختیار تکبیر اور تحلیل جاری ہو گیا۔ اچھا یہاں پر آپ دیکھیں ایک اور نقطہ کتنا پیارا ملا، کوئی ہمارے گھر میں آ رہا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ تم غلط ہو اور میں ٹھیک ہوں، اور یہ دیکھیں یہ ہمارے گھروں میں آج کل میاں بیوی کی لڑائیوں کے بیچ میں بھی یہی کام ہے، ٹھیک ہے، ایک شخص آ رہا ہے وہ کہہ رہا ہے تم غلط ہو اور میں ٹھیک ہوں، ٹھیک ہے، اور وہ شخص کہتا ہے کہ نہیں میں ٹھیک ہوں تم غلط ہو، اور اب ایک بڑا شخص آتا ہے جس سے فیصلہ کرایا جاتا ہے، وہ کسی کو بتاتا ہے کہ نہیں تم ٹھیک ہو یہ غلط ہے، تو جو ٹھیک ہوتا ہے وہ اٹھ کر کیا کہتا ہے، وہ کہتا ہے دیکھا دیکھا، اور پھر وہ تکبر کرتا ہے، پھر وہ غرور کرتا ہے، چاہے وہ بیوی ہی کیوں نہ ہو، اپنے شوہر پر بھی وہ کہتی ہے دیکھا مجھے اتنا کچھ آتا تھا اور تمہیں کیا آتا تھا، دیکھ لیا تم نے فیصلہ میرے حق میں آیا۔ یہاں پر کیا ہو رہا ہے، تعالیٰ کا ذکر کیا جا رہا ہے، کوئی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو کوئی آر نہیں دلا رہی کہ دیکھو تم نے مرد ہو کر غلط بات کر دی، اور دیکھو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا۔ یہی وجہ ہے کہ ان عورتوں کو دنیا میں جنت کی بشارت ملی ہوئی تھی۔ ہم تو بات بے بات ہم تو ایک ہی بات کرتے ہیں کہ نہیں میرے جیسا تو کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا، جو میں ہوں وہ کوئی اور نہیں۔ تو یہاں پر دیکھیں کہ انہوں نے فوراً زبان پر تکبیر، اللہ اکبر، تحلیل، لا الہ الا اللہ جو تھا وہ جاری ہو گیا۔ جب اس گفتگو کا چرچا پھیلا، سب کو پتا چلا حضرت اسماء رضی اللہ عنہا کو اتنی زبردست خوشخبری سنائی ہے، تو مہاجرین نے حبشہ جوک درد جوک پھر حضرت اسماء رضی اللہ عنہا کے پاس آتے تھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو بزی ہوتے تھے، ان کے پاس آتے تھے اور پھر کہتے تھے اب ہمیں پورا واقعہ سناؤ، تفصیل سے سناؤ۔ اتنا لوگوں نے ان کی وجہ سے خوشی بھی نصیب ہوئی۔ پھر علامہ ابن سعد رحمہ اللہ علیہ اور ابن حشام رحمہ اللہ علیہ کے بیان ہے کہ جس زمانے میں حضرت اسماء رضی اللہ عنہا بنت امیس مشرک با اسلام ہوئی، اس وقت صرف اور صرف 30 لوگ ایسے تھے جو کہ اس شرف اسلام سے بہرہ مند ہوئے تھے، اور ابھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دار ارقم میں بھی مقیم نہیں ہوئے تھے۔ اس لحاظ سے حضرت اسماء رضی اللہ عنہا کو السابقون الاولون کی مقدس جماعت میں بھی امتیازی درجہ حاصل ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے شروع میں خواتین زیادہ نہیں تھی، حضرت خدیجہ تھیں، حضرت ام سلمہ جو خاندان تھا وہ جلدی مشرک با اسلام ہو گیا تھا، باقی اور خواتین بہت کم تھیں، لیکن یہ بالکل شروع کے دنوں میں السابقون الاولون میں شامل ہیں کہ 3 نکاح ہوئے تھے، اور تینوں کا بھی ہم ابھی دیکھیں گے کہ کون کون تھے۔ ایک تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی حضرت جعفر بن طیار بن ابی طالب سے ان کا نکاح ہوا، پھر ان کی شہادت کے بعد دوسرا نکاح ان کا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے ہوا، اور ان کی وفات کے بعد تیسرا نکاح ان کا شیر خدا فاتح خیبر حضرت علی کرم اللہ وجہ سے ہوا تھا۔ تو 3 نکاح ان کی زندگی میں ہوئے۔ یہاں پر ایک اور نقطہ دیکھ لیں، ہمارے دور میں اگر جوان بچی بھی بیوہ ہوتی ہے تو اس کو اپنانے کے لیے کوئی نہیں آگے آتا، اور اسپیشلی ان کے حضرت جعفر سے بھی بچے تھے، پھر حضرت ابو بکر صدیق سے بھی بچے ہوئے، اور پھر حضرت جعفر حضرت ابو بکر صدیق کے بچے لے کر یہ حضرت علی کے پاس گئی ہیں، اور ایک خاتون 2 مرتبہ بیوہ ہوتی ہیں اور ان کے ہسبینڈ کے طور پر ان کو پھر کون ملتے ہیں، حضرت علی کرم اللہ وجہ۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں سیرت کے ذریعے کتنا کچھ بتا دیا، لیکن ہم اس کو سمجھتے نہیں، اور اسپیشلی مرد دوسری تیسری چوتھی شادی بھی کر لے تو اس کو کوئی کچھ نہیں کہتا، لیکن عورت اگر کچھ اپنے بچوں کے ساتھ بیوہ ہو جاتی ہے تو اس کو کوئی اپناتا بھی نہیں ہے۔ ہم پھر اس دور سے آ کر نا ہم پھر غلط طرف چل پڑے ہیں۔ جی، حضرت اسماء بنت امیس، ان کے شوہر جعفر بن ابی طالب اور بہت سے مہاجرین حبشہ
14 बरस तक गरीब उल वतनी की जिंदगी गुजारी। 14 साल तक ये कहां पर थी? हबशा में रही है और वहीं पर रहती रही। इस दौरान में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत फरमाकर मदीना तशरीफ ले गए। बदर की जंग हो गई, ओहद की हो गई, गज़वा खंदक हो गई, और जब गज़वा खैबर के मार्का वो भी खत्म हो गया था, तो उसके बाद जब खैबर फतह हुआ, सारे मुसलमान जहज से मदीना मुनव्वरा आ गए थे, और इनमें हजरत अस्मा और हजरत जाफर रजी अल्लाह अन्हु भी थे। खैबर की फतह से पहले मुसलमान पहले ही बड़े खुश थे। जिन्होंने मेरे साथ सीरत पढ़ी है उनको पता है कि खैबर की फतह बड़ी मुश्किल फतह थी, और पहले ही मुसलमान बहुत खुश थे, और इन भाइयों के आने से उन्हें दोहरी खुशी हुई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जाफर रजी अल्लाह अन्हु को गले से लगाया, उनकी पेशानी चूमी और फरमाया, मैं नहीं जानता कि मुझको जाफर के आने से ज्यादा खुशी हुई है ये खैबर के फतह होने से। इतना प्यार करते थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके घराने से। जिस वक्त हजरत जाफर रजी अल्लाह अन्हु को की शहादत हो गई, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अस्मा रजी अल्लाह अन्हा का बहुत ख्याल रखा, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक वही के तौर पर पहले से ही पता चल गया था। हजरत जाफर रजी अल्लाह अन्हु जो थे, पहले उनके बाजू शहीद हुए, कभी हुआ तो उनके बारे में पढ़ाएंगे आपको, फिर जैसे जैसे वो शहीद थोड़ा थोड़ा कट के उनको शहीद कर किया गया, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के जरिए से पता चलता जा रहा था। जब वो शहीद हुए तो हजरत अस्मा रजी अल्लाह अन्हा जो थी, उनके पास नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। मैं आपको बताऊं कि हजरत अस्मा रजी अल्लाह अन्हा से हमने क्या कुछ सीखना है। बहुत इंपॉर्टेंट काम, मुर्दे का गुस्ल, मुर्दे का कफन, मुर्दे को दफन, औरतों के लिए जो वो डोली की चारपाई होती है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद उस चारपाई को इंट्रोड्यूस करवाने वाली हजरत अस्मा, यानी जो औरतें हैं पर्दे के साथ, जाहिर है मर्द ही लेकर जाएंगे ना, तो हम पर्दे के साथ उस डोली वाली चादर के अंदर, उस डोली वाली जो चारपाई होती है उसके अंदर जाए, तो उसकी इजाद भी हजरत अस्मा रजी अल्लाह अन्हा ने की थी, हजरत अस्मा बिन उमैस रजी अल्लाह अन्हा। तो आप देखें कितना दिल चाहता है इनके बारे में और पढ़े। आज तक देखें हमें ये पता ही नहीं था कि कोई हजरत अस्मा बिन उमैस भी है। तो यहाँ पर आप देखें मैयत और मैयत से रिलेटेड जो ज्यादा अहादीस मिलेंगी वो हजरत अस्मा रजी अल्लाह अन्हा के से ही मिलेंगी, हजरत अस्मा बिन उमैस रजी अल्लाह अन्हा से मिलेंगी। इनके शोहर फोत होते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़वाजुल मुतहहरात को हदायत देते हैं कि आले जाफर का ख्याल रखना, वो अपने होश में नहीं है। और इनको हजरत अस्मा बिनते उमैस को क्या कह रहे हैं? सीना को भी नहीं करना और बैन नहीं करना। ये पहली मर्तबा हुआ था, यहां से ये हमें मिलती है। और ये हदीस किसके तवस्सुत से हमें मिल रही है? हजरत अस्मा बिनते उमैस के। ये मैं बार बार बोलती जाऊंगी ताकि हम सबके अंदर ये उतर जाए और हमें पता चले कि ये कौन थी। अब ये देखें कि एक हदीस यहाँ से मिलती है कि सीना को भी नहीं करनी, बैन नहीं करना, ये हदीस थी जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें मिली। फिर सैयदतुन निसा हजरत फातिमा ज़हरा भी अपने शुजा चचा की मुफारकत का शदीद सदमा हुआ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जात भाई थे ना, तो हजरत फातिमा के चचा लगे, वो या वाह अम्मा हु कह के चचा को कहते हैं ना, तो रोती बारगाह नबूवत में हाजिर हुई, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रोती हुई आई। कौन? हजरत फातिमा ज़हरा। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उस वक्त रो रहे थे, आंखें उनकी नम थी, और फरमाया बेशक जाफर जैसे शख्स पर रोने वालियों को रोना चाहिए, रोना चाहिए, बैन नहीं करना और सीना नहीं पीटना। इसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी लख्ते जिगर से फरमाया, फातिमा जाफर के बच्चों के लिए खाना तैयार करो, क्योंकि अस्मा रजी अल्लाह अन्हा आज सख्त गमज़दा है, क्योंकि हम जानते हैं शोहर की वफात। और फिर तीसरे दिन रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर हजरत अस्मा रजी अल्लाह अन्हा के घर तशरीफ ले गए और उनको सब्र की तलकीन फरमाई। अब आप देखें हजरत अस्मा रजी अल्लाह अन्हा कहाँ थी? तीसरे दिन में इद्दत में थी ना। तो इसी तरह आप देखें कि घर के बुजुर्ग, कोई बड़े, कोई ऐसे लोग हों जो नेक और शरीफ लोग हों और खातून अपने आप को मुकम्मल तौर पर ढांपी हो, तो उस औरत को की जाके दिलजोई कर देना, उसको सब्र की तलकीन करना, आगे के हालात के लिए उसको तैयार करना। ये भी एक पॉइंट लिख लें कि एक मर्द जो घर का बड़ा हो, बुजुर्ग हो, बेहतरीन इंसान हो, वो एक शख्स इसी तरह एक बेवा औरत को जो कि इद्दत के दिनों में बैठी हो उसको ये नसीहत भी कर सकते हैं। फिर यहाँ से हमें एक और चीज भी पता चलती है, यही हजरत अस्मा रजी अल्लाह अन्हा के बारे में,
کہ ایک اور حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جس وقت حضرت اسما رضی اللہ عنہا کے لیے کھانا تیار کروایا گیا تھا، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے ہمیں یہ حدیث ملتی ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ سرید بناؤ. پوچھا گیا تھا کہ سرید کیا ہے، مطلب پوچھا نا، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا تو بہت بناتی تھی، تو پھر اب یہ مجھ سے بھی اکثر پوچھا جاتا ہے کہ سرید کیا ہے، سا سے ہے، سا را یا دال، تو سرید کیا ہے؟ تو سرید کیا ہے کہ گوشت کا سالن، چھوٹی چھوٹی بوٹیاں ہوں گوشت کا، اس کا سالن، پھر اس میں کیا کرنا ہے کہ بوٹیوں کو توڑ دینا ہے، سالن میں بوٹیاں توڑ کر اس میں روٹی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ڈال دینے ہیں. جب وہ روٹی چوس لے گا، وہ شوربہ، روٹی نے وہ شوربہ چوس لیا، اس کے بعد اس کے اوپر شہد ڈالتے تھے. جی اس کے اوپر پھر شہد ڈلتا ہے، یہ کہلاتا ہے سرید. اچھا، سرید کا فائدہ کیا ہے؟ آج کل کی میڈیکل سائنس نے اس بات کو پروف کر دیا کہ جس وقت آپ بہت زیادہ غمزدہ ہوں، آپ بہت زیادہ تکلیف میں ہیں، آپ کو کوئی ایسا دھچکا لگا ہے، کوئی ایسی پریشانی آئی ہے کہ آپ اس وقت بہت حالات میں ہیں کہ آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ میرا دل اتنا نیچے نیچے جا رہا ہے اور دل بالکل صبر نہیں کر رہا، تو سائنس نے بھی اس بات کو پروف کر دیا کہ ایسے شخص کو میٹھا کھلائے. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جن کے گھر میں فوتگی ہوئی ہو، اگر آپ بالکل پڑوس میں ہیں تو ادھر بیٹھ کر کھانا نہیں کھانا جناب. اب تو ہمارا الٹا حساب ہو گیا، اب تو ہم پڑوسی جا کے ان کے گھر کھانا کھا رہے ہوتے. کھانا نہیں کھانا، بلکہ گھر والوں کے لیے اس طرح کوئی نمکین میٹھی چیز بنا کر بھجوانی بھی نہیں، بیٹھے ان کو کھلائیں، جیسے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے کیا تھا کہ، اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا دیگ نہیں پکا کے لے کر گئی تھی، صرف حضرت اسما کے لیے رضی اللہ عنہا اور ان کے بچوں کے لیے، 3 بچے تھے، یہ ابھی ہم ان ڈیٹیل پڑھیں گے، تو 3 بچے تھے. تو یہ دیکھیں فوتگی کا ایک اور ہمیں پتہ چل گیا. آج حضرت اسما سے ہم نے بہت کچھ سیکھنا ہے انشاءاللہ تعالی، ابھی آگے بھی آپ کو بتاتی ہوں. تو آپ یہ دیکھیں کہ فوتگی پر رونا نہیں ہے، بین نہیں کرنا، سینہ کو بھی نہیں کرنی. جو فوت ہو گئے ہیں ان پر آپ آنکھوں سے آنسو نکل سکتے ہیں آپ کے، پھر اسی طرح ان کے لیے کھانا آپ نے لے کر جانا ہے، ان کے گھر میں بیٹھ کر کھانا نہیں کھانا، اور پھر اسی طرح نمکین اور میٹھا کھانا. ہمارے پشاور میں ایک اور چیز بھی ہوتی ہے، چنا میوہ، وہ بھی آپ گھر میں بنا کر، تو وہ بھی آپ زیادہ میوہ ڈالیں اور آپ کھلا سکتے ہیں. یہ دیکھیں کتنی اچھی حدیث ہمارے سامنے آ رہی ہیں، اور کس کے توسط سے آئی ہمیں آج تک پتہ ہی نہیں ہے، حضرت اسما بنت امیس کے. تو آپ دیکھیں کہ وہ شہد طاقتور چیز تھی، گوشت طاقتور چیز تھی، اور روٹی میں تو آلریڈی طاقت ہوتی ہے. سن 11 ہجری میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کی وفات ہو گئی، تو حضرت اسما رضی اللہ عنہا پر رنج و غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا. ان سے بھی بڑھ کر صدمہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کو ہوا، اور ہم سب جانتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت صرف حضرت فاطمہ الزہرا ہی موجود تھی، باقی تمام بچوں کی وفات ہو چکی ہوئی تھی. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے تقریباً 3 ماہ اور بعض روایات میں 6 ماہ آتا ہے، اس کے بعد حضرت فاطمہ الزہرا جو تھی ان کی وفات ہو گئی تھی. جی صرف 3 ماہ یا 6 ماہ کے اندر، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی تھی نا ان کو بیماری میں کہ تم سب سے پہلے جنت میں تم سب سے پہلے آ کے مجھ سے ملو گی. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا وہاں موجود تھی، تو کان میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی فوتگی کے بعد پھر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے پوچھا تھا کہ اب مجھے بتاؤ کہ کیا کہا تھا تم سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو انہوں نے کہا اب تو وفات ہو گئی ہے، اب میں بتا سکتی ہوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم سب سے پہلے آ کر مجھ سے جنت میں ملو گی. یہ زندگی میں بتا دیا تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو بعض میں 3 مہینے اور بعض میں 6 مہینے میں حضرت فاطمہ الزہرا جو تھی وہ بیمار ہو گئی تھی. اب کیا ہوا، حضرت فاطمہ الزہرا بڑے شدید صدمے میں تھی. حضرت اسما رضی اللہ عنہا نے بڑے ضبط سے کام لیا اور اپنے وقت کا بیشتر حصہ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا کی دلجوئی میں سرو کرنے لگی. تو آپ یہ دیکھیں کہ اگر کوئی بہت زیادہ تکلیف میں ہے، بہت زیادہ پریشانی میں ہے، تو آپ کا یہ فرض بنتا ہے کہ کچھ دیر اس کے پاس چلے جائیں، کچھ وقت اس کو دیں، اس کے ساتھ باتیں کریں، اس کو مختلف طرح کے اچھی اور بہترین باتیں سنائیں، قرآن سنائیں، کوئی اس کو اچھا لیکچر سنوا دیں، کوئی ایسا کام کر دیں. تو یہ بھی ہماری طرف سے بہت بڑا ایک صدقہ ہوگا، جیسے کہ حضرت اسما بنت امیس نے کیا. یہ پوائنٹ لکھ لیں، یہ پوائنٹ ہمیں کہاں سے مل رہا ہے؟ حضرت اسما بنت امیس سے مل رہا ہے. آپ دیکھیں غم میں کوئی نہیں ہوتا، سیکنڈ ڈے پر ہی سب بھاگ جاتے ہیں.
بالکل. تو آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے دلجوئی میں صرف کرنے لگی. تھوڑے ہی عرصے کے بعد سیدۃ النساء رضی اللہ عنہا کا وقت آخر بھی آ پہنچا, یعنی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا جو تھی بالکل آخری ٹائم میں آ گئی. علامہ ابن اثیر نے اسید الغابہ ان کی کتاب ہے, اس میں لکھا ہے کہ اپنی وفات سے پہلے سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا نے حضرت اسماء رضی اللہ عنہا بنت امیس کو بلا بھیجا. اب دیکھیں یہ دلجوئی کرتی تھی تو این فوتگی کے وقت ان کو کون یاد آئی؟ یہی حضرت اسماء بنت امیس یاد آئی اور ان سے فرمایا. اب حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا جو تھی وہ پردے کی بہت پابند تھی, اور آپ دیکھیں ان سے زیادہ علم حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا ہے, لیکن جنت کی عورتوں کی سردار کون ہے؟ حضرت فاطمہ الزہرا. میں ہمیشہ یہ سوچا کرتی تھی کہ ان میں کون سی سب سے بڑی چیز تھی, اور وہ تھا ان کی حیا, ان کا پردہ, ان کا اپنے آپ کو چھپا کر رکھنا. اب دیکھیں وہ زندگی میں تو حیا سے رہیں, اب فوتگی کے وقت ان کو کیا فکر لگ جاتی ہے, وہ حضرت اسماء بنت امیس کو وصیت کیا کر رہی ہیں, میرا جنازہ لے جاتے وقت اور تدفین کے وقت پردے کا پورا لحاظ رکھنا ہے. ہم نے کبھی اپنے بچوں کو بلا کے یہ بات کی؟ آپ دیکھیں آج یہ نقطہ بھی ہائی لائٹ کریں کہ اپنے بچوں کو, اپنے ساتھیوں کو, اپنی کولیگز کو پہلے سے ہی بتائیں کہ جب میرا جنازہ جائے گا تو تدفین کے وقت اور جنازے کے وقت میرے پردے کا پورا خیال رکھنا ہے, جس کا خیال نہیں رکھا جاتا. بلکہ آج کل جو بازار میں کفن ملتا ہے وہ بھی اتنا چھوٹا ہوتا ہے کہ وہ جسم ہی نہیں ڈھانپتا. اور سیکنڈ جو نہلاتے ہوئے بیڈ کی چادر, بے شک دیں, بیڈ کی چادریں دیں, لیکن ہمارے ہاں نہلانے کا ایک اور طریقہ ہے. جیسے کل پرسوں ہی مجھے بتایا جا رہا تھا کہ جو نہلانے والی آئی اس نے کفن میں سے ایک چادر نکالی وائٹ کلر کی اور وہ ڈالی اوپر, تو وہ کہتی ہے باجی ہم جو پردے پکڑ کے کھڑے تھے ہم نے سارا جسم دیکھا. تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے بھی دعا کرتے رہیں, اور آپ دیکھیں کہ تدفین کے وقت کے لیے ہم اپنے شوہروں کو, اپنے بچوں کو, گھر والوں کو پہلے سے بتائیں کہ میرا جنازے کے وقت اور تدفین کے وقت پردے کا پورا اہتمام کرنا ہے. اور سوائے میرے شوہر کے, اب دیکھیں کیا زبردست, وہ اپنی سہیلی کو اس وقت وصیت کر رہی ہیں کہ سوائے میرے شوہر یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ کے کسی اور سے میرے غسل میں مدد نہیں لینی. اور ہمارے ہاں کیا پرابلم ہوتی ہے, ہمارے ہاں ادھر عورت مرتی ہے ادھر کہتے ہیں اس کا شوہر غیر محرم ہو گیا.